سے پردہ کروائیے جس سے نکاح ہو سکتا ہے وہ آپ کی بہنوں بچیوں بیٹیوں کے ساتھ بیٹھ کے گپے نہ مارے. انقلاب لائیے کہ یہ گھر محمد رسول اللہ کے ماننے والوں کا گھر ہے صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب تم میں سے کوئی عورت کسی عورت سے کوئی شخص منگنی کرنا چاہے, غور کیجئے حدیث پہ, چہرے کے پردے کی دلیل, تو وہ اگر قدرت رکھتا ہو تو اس کی اس چیز کو دیکھ لے جس کو دیکھنے سے اس کی نکاح کی طرف اسے رغبت ہو.